الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دروس رمضان باب 24 رمضان اور سخاوت۔ رمضان المبارک جہاں عبادت کا مہینہ ہے وہیں وہ سخاوت کا بھی مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ایک مسلمان کو روزے اور نماز جیسی بدنی عبادات کے اہتمام کے ساتھ ساتھ صدقہ و خیرات جیسی مالی عبادات کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ بندہ نماز میں اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا کر اپنے تکبر اور گھمنڈ کا علاج کرے، روزے کے ذریعے اپنی لذت پسندی کی اصلاح کرے، اور غربا و فقراء پر اپنے مال کو خرچ کر کے اپنے دل سے مال کی محبت اور دنیا پرستی کو نکالنے کی کوشش کرے۔ صدقات و خیرات میں نہ صرف اپنے نفس کی اصلاح ہے بلکہ محتاجوں کی مدد بھی ہے۔ رمضان المبارک میں اپنا مال غربا و فقراء پر سخاوت کے ساتھ خرچ کرنا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں میں بھی ایک نہایت سخی انسان تھے، لیکن رمضان المبارک میں آپ کی سخاوت عام دنوں کے مقابلے میں اور بھی بڑھ جاتی تھی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے، اور آپ کی سخاوت اس وقت مزید بڑھ جاتی جب آپ رمضان میں جبریل سے ملاقات کرتے، اور جبریل رمضان میں ہر رات آپ سے ملتے یہاں تک کہ مہینہ ختم ہو جاتا۔ رمضان کی ان راتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کو قرآن سنایا کرتے، پس جب آپ جبریل علیہ السلام سے ملتے تو آپ کی سخاوت تیز ہوا سے بھی زیادہ شدید ہو جاتی۔ اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ قرآن کریم اللہ کی عظمت کا تعارف ہے، یہ وہ کتاب ہے جسے پڑھ کر ایک انسان اپنے رب کی قدرت اور اس کی عطا کی صحیح معرفت حاصل کرتا ہے۔ یہ کتاب انسان کو دنیا کے فانی اور آخرت کے باقی ہونے کا احساس دلاتی ہے۔ یہ کتاب انسان کو اس بات پر آمادہ کرتی ہے کہ وہ اللہ سے پانے کے لیے اپنے پاس موجود مال و متاع کو دوسروں پر لٹائے۔ اللہ سے ملنے کا یقین بندے کے دل میں اللہ پر توکل اور مخلوق سے استغنا پیدا کر دیتا ہے، اور آخرت کا استحضار دنیا کی حقارت اور بندوں پر سخاوت کا جذبہ پیدا کر دیتا ہے۔ رمضان میں جبریل کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت و مدارست سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب میں دنیا اور اہل دنیا سے استغنا کی کیفیت پیدا ہو جاتی، اور اسی استغنا کا نتیجہ تھا کہ آپ تیز ہوا سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ لوگوں پر خرچ کرنے لگ جاتے۔ آپ کی سخاوت میں تیز ہوا کی طرح سرعت اور عمومیت پیدا ہو جاتی۔ علامہ عینی فرماتے ہیں الریح المرسلہ سے مراد لوگوں کے نفع کے لیے بھیجی ہوئی ہوا ہے۔ دراصل یہ قرآن کریم کی آیت کی طرف اشارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ حَتَّى إِذَا أَقَلَّتْ سَحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَّيِّتٍ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ۔ وہ اللہ ہی ہے جو اپنی رحمت سے آگے آگے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ بھاری بادل کو اٹھاتی ہیں تو ہم انہیں ایک مردہ زمین کی طرف ہانک دیتے ہیں، پھر اس بادل سے پانی برساتے ہیں، پھر اس پانی سے ہر طرح کے پھل اگاتے ہیں۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 57۔ بارش سے قبل ہواؤں کی تیزی اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کے فیضان کی خوشخبری ہوتی ہے۔ یہ ہوائیں عمومیت کے ساتھ ہر ایک کو چھو کر گزر جاتی ہیں، اور ان کے لائے ہوئے بادلوں سے برسنے والا پانی سب کے لیے ہوتا ہے۔ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کو اسی ہوا سے تشبیہ دی گئی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں ایک مسلمان کو بھی چاہیے کہ وہ رمضان کے مہینے میں اپنی سخاوت کے دروازے کھول دے، وہ اپنے مال سے غربا و فقراء، عزیز و اقارب، اپنے اور پرائے سبھی کو نفع پہنچائے۔ اس برکتوں والے مہینے میں وہ خیر کے راستوں میں خوب خرچ کرے۔ اگر وہ اللہ سے پانا چاہتا ہے تو خود بھی دوسروں پر خرچ کرے۔ اپنے پاس جو کچھ موجود ہے اس میں سے دوسروں پر خرچ کرنا اللہ سے پانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صدقے سے مال کم نہیں ہوتا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ لہذا آدمی کو چاہیے کہ اپنے اہل و عیال کی ضروریات کی رعایت کرتے ہوئے دوسرے مسلمانوں کی حاجت و ضرورت کا بھی خیال رکھے۔ کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے فقر و تنگ دستی کو عفت و غیرت کی چادر میں چھپائے رکھتے ہیں،
کتنے ہی اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی خوش مزاجی لوگوں کو اس بھرم میں مبتلا کر دیتی ہے کہ وہ خوشحال ہیں۔ کتنے لوگ ایسے خوددار ہوتے ہیں کہ اپنے حالات کی شکایت خلق کی بجائے خالق کے آگے کرنا اپنی ایمانی غیرت کا تقاضا سمجھتے ہیں۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو محتاجوں کو مانگنے سے پہلے عطا کریں، جو ان کی عزت نفس کا لحاظ کرتے ہوئے خود ہی ان کے رمضان اور ان کی عید کو خوشیوں سے بھر دیں۔ کتنے سعادت مند ہیں وہ لوگ جو اپنے نبی کی اقتدا میں اپنے مسلمان بھائی کے لیے تیز تند ہوا کی طرح سخی ہو جائیں، جن کی بر وقت سخاوت کے سبب ایک غریب گھر غم اور مایوسی کے اندھیرے سے نکل کر شکر اور خوشی سے جگمگا اٹھے۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔